علی ضمیر آپ اپڈیٹ کر رہے تھے. ملک بھر کی طرح آزاد کشمیر سے بھی نون لیگ کے کارکنان اور عہدیداران لاہور کے لیے روانہ ہو چکے ہیں اور یہ سلسلہ آج صبح سے ہی جاری ہے. یہ تمام جو قافلے ہیں یہ اکٹھے ہوں گے لاہور میں اور لاہور سے ایک مرکزی جلوس کی صورت میں ایئرپورٹ کی جانب روانہ ہوں گے اور اپنے قائد کا استقبال کریں گے. ملک بھر کے دیگر شہروں کی بات کریں تو آزاد کشمیر کی طرح صبح آج صبح ہم نے دیکھا پشاور سے بھی یہ خبر موصول ہوئی تھی کہ پشاور سے بھی ایک قافلہ روانہ ہوا اور اب آزاد کشمیر سے یہ خبر سامنے آئی ہے کہ نون لیگ کے کارکنان اور عہدیداران آزاد کشمیر سے روانہ ہو چکے ہیں لاہور کے لیے. یہ قافلہ اپنی منزل کی جانب گامزن ہے. جی ہم نے دیکھا ایئرپورٹ سے, ہمیں کیشور لودھی بھی اپڈیٹ کر رہی تھی, کراچی سے بھی لوگ ایئرپورٹ پہنچے ہیں اس حوالے سے اپنے قائد کا استقبال کرنے کے لیے. اور اس طرح ملک بھر کی طرح آزاد کشمیر سے بھی خبر آ رہی ہے کہ نون لیگ کے کارکنان عہدیداران لاہور کے لیے روانہ ہو رہے ہیں. تمام چھوٹے بڑے شہروں سے لوگ جو ہے لاہور کی طرف آ رہے ہیں اپنے قائد کا استقبال کرنے کے لیے. یہاں ایک جلسے کی صورت میں ایئرپورٹ کی جانب یہ بڑھیں گے اور آپ کو بتا رہے ہیں کہ اب ملک کے دوسرے شہروں کی طرح آزاد کشمیر سے بھی نون لیگ کے کارکنان اور عہدیداران لاہور کے لیے روانہ ہو گئے ہیں.